آپ اولاد سے اس لیے محبت کریں کہ ہر محبت میں اگر تو آپ کی گلی گھوم پھر کر سوئے گنبد خضرہ چلی جائے تو سمجھ لیں محبت درست ہے. آپ اولاد سے محبت کریں, ان کے لیے تگو دو کریں, کمائیں, مگر نیت یہ ہو کہ میں اس لیے ان پر خرچ کر رہا ہوں کہ میرا بچہ حضور کا عاشق بن جائے, میں اس لیے پڑھا رہا ہوں کہ میرا بچہ پڑھ لکھ کر حضور کی امت کا خادم بن جائے, میں اس لیے بچے پر اور اولاد پہ توجہ دے رہا ہوں کہ حضور کی سنتوں کا پرچار کریں, یہ دین کا خادم بن جائیں, یہ شریعت مطہرہ پہ عمل کریں, یہ دیندار بن جائیں, یہ نیکوکار بن جائیں, پیکر تقویٰ بن جائیں. کہیں یہ نہ سمجھیں کہ باپ نے مجھے توجہ نہیں دی تو میں بے راہ روی کا شکار ہو گیا. تو باپ اس لیے توجہ دے, محبت کرے, بٹھائے, ان کو دیکھے, مگر اس تعلق کے ساتھ کہ بڑے ہو کر میرے حضور کا غلام بن جائے, تو پھر محبت جائز ہے. حضور کی ناموس کی خاطر لڑے, حضور کی آل اور حضور کی آن اور شان پر حرج نہ آنے دے, اور پھر دشمن کے سامنے سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جائے تو یہ محبت جائے.